اطاعت کے ساتھ گزاروں گا، میں سوچ چاہوں گا جیسے آپ چاہتے، اس لیے
مسلم ابن اسدہ نے حبیب ابن مدار سے کہا کہ حبیب وہ لمحہ یاد ہے کہ جب میرے مولا نے عباس کی ماں سے شادی کی اور یہ کہا تھا کہ میں اپنا وارث چاہتا ہوں, میں اپنا وارث چاہتا ہوں کربلا کے لیے. تو حبیب نے کہا کہ ہاں مجھے یاد ہے. تو جب دونوں یہ باتیں کر رہے تھے عباس نے اطرائی لے کے کہا حبیب تم عباس کو جوش دلاتے ہو, کل دیکھنا کیسے در کروں گا, کتنی خواہش ہے در کرنے کی, کتنی آرزو ہے در کرنے کی. منزل آگے بڑھی, آشورے کا دن آیا, ایک ایک شہید ہوا. جب حاصل کا لاشا پامال ہو گیا اور محمد کی لاشیں آ گئی, عباس نے حسین سے آ کے کہا مولا جن کو گودوں میں کھلایا تھا وہ ختم ہو گئے, اب تو اجازت دے دو. حسین نے کہا کہ عباس تم ہمارے لشکر کے علمدار ہو گیا. کہا آقا جہاں لشکر گیا تمہیں بھی میں بھیج دو. حسین کو گود میں اٹھایا, گود میں اٹھا کے پیار کیا, حسین کے خیمے کی طرف چلے. اب حسین نے عباس سے کچھ نہیں کہا, سکینہ سے کہا کہ بیٹی آپ چچا کی سفارش کر رہی ہو, جب تماشا لگے گا چچا یاد آئے گا. ملاقات رکھے Oh.
داد دیگی به محمد مشتوری سوکی ہوئی مشتی پانی کی تھنڈی ہوا آنے لگی عباس سوچنے لگے کہ ہمیں چھونے میں بھی اثر پیاسا ہے سکینہ پیاسی ہے مشت سکینہ کو ذرا حسین بڑے خیروں سے عباس کو دیکھ لے اور عباس علم کو لے کے تلائی سے چلا تیزی کے ساتھ چلنے لگا عمر صاحب نے پکار کے کہا گئے خطرہ پانی قیام حسین بھی نہ پہنچنے پائے Thank you.
गिरा था और ये सुनने के बहुत Oh!
الله.